بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید ہے احباب خیریت نہ لوگ کے. تو ویلکم ایک بار پھر مائی چینل آفتاب بزنس آئیڈیاز بلاگ. تو آج کا جو بلاگنگ ہے وہ خاص طور پہ اجتماع کے لیے ہے. سب ساتھیوں سے درخواست ہے کہ اجتماع پر آئیں, اور ہم لوگ بھی اجتماع کی تیاری کر چکے ہیں اور ہم لوگ بھی اجتماع پر جا رہے ہیں. تو انشاءاللہ اس کے اندر دو تین چیزیں جو ہوتی ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. پہلی چیز تو یہ ہے کہ اس کے اندر توبہ استغفار کی جو بڑی دعا ہوتی ہے, آپ نے بھی اکثریت دیکھا ہوگا نیٹ کی دنیا پہ, اور خاص طور پہ یوٹیوبر اکثر وہاں جا کر جو ہے ویڈیو بناتے ہیں اور ویڈیو شوٹ کرتے ہیں. یعنی کہ عوام کا ہجوم ہوتا ہے, بہت زیادہ رش ہوتا ہے. اور دوسرا جو مین چیز ہوتی ہے جس کے لیے میں سب ساتھیوں کو دعوت دے رہا ہوں, اور خاص طور پہ اس ویڈیو کو لازمی دیکھیں اور شیئر بھی کریں, کیونکہ اس کے اندر پوری امت مسلمہ کے لیے دعا ہوتی ہے اور کافی جو ہے بڑی دعا کی جاتی ہے. اور الحمدللہ بزرگ جو ہوتے ہیں وہ دعا کرتے ہیں, اور بعض بزرگ جو ہوتے ہیں اس میں انڈیا سے آئے ہوتے ہیں اور بعض بنگلہ دیش سے, اور یہ اس طرح کافی سارے جو ہیں علماء اکرام اس کے اندر ہوتے ہیں, بزرگان دین ہوتے ہیں. تو اس کے اندر جو یعنی کہ کافی جو ہے اجلاس ہے, آئی ہوتی عوام ہے. تو اس کے لیے یعنی کہ امت کے لیے ایک بہت بڑی دعا کرتے ہیں. تو اس کے لیے آپ نے ایک تو سب نے دعا کے بعد آمین لکھنا ہے. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين, توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين, غير خزايا ولا ندما ولا مفتونين. اللهم الحقنا مراشد امورنا واعيذنا من شرور نفوسنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها, انت خير من زكاها, انت وليها ومولاها. اللهم آتنا افضل ما تؤتي بعدك الصالحين. اللهم آتنا افضل ما تؤتي بعدك الصالحين. اللهم آتنا افضل ما تؤتي بعدك الصالحين. وآتنا افضل ما تؤتي الناس من المال والاهل والولد غير ضال ولا مضل. اللهم ذل الحياة زيادة لنا في كل خير, وذل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم ذل الحياة زيادة لنا في كل خير, وذل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم ربنا بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم. اللهم أيد الإسلام وأنصاره. اللهم أيد الإسلام وأنصاره. اللهم أيد الإسلام وأنصاره, وأذل الشرك وإضلاله. إنا نجلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم, رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين, ولا تنس منا صالح ما أتيتنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا, وأكرمنا ولا تهنا, وآتنا واعف عنا پوری مغفرت فرما. تیرے دربار میں اقراری مجرم ہے, اللہ ہم کو اپنے جرموں کا اقرار ہے. تیرے پاک دربار میں ہم اقراری مجرم ہیں, اللہ ہمارے جرموں سے درگزر فرما. ایک ایک امتی کی مغفرت فرما, ایک ایک امتی کی مغفرت فرما. پوری امت کو اپنی توفیق سے, اپنی تائید سے سرفراز فرما. اے اللہ جن کاموں سے اور جن باتوں سے تو راضی ہوتا ہو, ان باتوں کے ہمیں بھرپور توفیق عطا فرما. موت کے خلاف استقامت کے ساتھ ہم کو تیرے دین پر, تیری جن کے تقاضوں پر اے اللہ ہم کو قائم دائم فرما. اے اللہ مقبولیت ہمیں نصیب فرما. اے اللہ جن کاموں کی توفیق ہوئی ہے ان کاموں میں قبولیت بھی ڈال دے, اور موت کے خلاف سلمنا وسلم ديننا. ربنا سلمنا وسلم ديننا. ربنا سلمنا وسلم ديننا. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين, ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. فاطر السماوات والأرض أنت ولينا في الدنيا والآخرة, توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين, غير خزايا ولا ندما ولا مفتونين.
اے اللہ ہم پر اپنا فضل فرما اور ہر خیر کو ہماری طرف متوجہ فرما، ہر شر سے ہماری پوری پوری حفاظت فرما، ہمارے دینی کاموں کی دعوت کے کاموں کی مدارس کی مساجد کی اور جتنے ہمارے دینی امور ہے اے اللہ اس کی حفاظت فرمانے، مخلصین کو مستخلصین کو تیرے کاموں پر جمع فرما دے، ہر شریر کی شرارت سے، ہر فتنے کے فتنے سے، ہر خلل الناس کی خلل نازی سے، اے ظالم کے ظلم سے ہماری اور ہماری تمام دینی امور کی پوری پوری حفاظت فرما، پورے عالم میں خیر کے پھیلنے کی اور شر کے مٹنے کی صورت پہ عطا فرما، دعوت کے اس کام کو قبول فرما، اے اللہ ایک ایک امتی کو قبول فرما جو محنتیں ہو رہی ہے، جو قربان تیرے بندے دے رہے ہیں، دور دراز اے اللہ ملکوں میں جا رہے ہیں اور اپنی جان مال لگا رہے ہیں، اے اللہ اتنی قربانیوں کو قبول قربانیوں کو قبول فرما، قربانیوں کو قبول فرما، ان کی محنتوں کو قبول فرما، ان کی دعاؤں کو بھی قبول فرما اور ان سب کو قبول فرما کر پورے عالم میں خیر کے پھیلنے کی، شر کے مٹنے کی اور فتنوں کے ختم ہونے کی صورت پہ پیدا فرما، امن کو اور ایمان کو پورے عالم میں پھیلا دے، اے اللہ تیری اطاعت کی فضا بنا دے، ایک ایک امتی میں تیری اطاعت کی صورت پہ پیدا فرما دے، اپنی اطاعت سے ہم کو مالا مال فرما، اپنی معاشر اور پرکنوں سے ہماری پوری حفاظت فرما، زندگی کے جتنے دن باقی ہیں اے اللہ تیری اطاعت پر گزروا دے، وہ من نے جو رکھتا ہے تو ہم میں سے ایک ایک کو کمال ایمان پر خاتمہ نصیب فرما، کمال ایمان پر خاتمہ نصیب فرما، موت اور ماں باپ دور میں برکت کو قدر فرما، موت کے بعد کی ہلاکتوں سے حفاظت فرما، موت کے بعد آنے والی ابدی رحمتوں سے ماتا مال فرما، اے اللہ ہماری دنیا بھی سنوار دے، ہماری آخرت بھی سنوار دے، ہمارا دین بھی سنوار دے، ہر خیر سے مالا مال فرما، اپنا آتنا فی دنیا حسنا اے اللہ تیرے بندوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے، لکھا ہے، وہ دعاؤں کے امیدوار ہے، یا اللہ وہ ہم سے نہیں کہنا چاہتے، وہ تو آپ سے کہنا چاہتے، اے اللہ وہ تو آپ سے کہنا چاہتے، اس لیے جس بندے کی جو دادر آپ ان کو خوب جانتے، ان کی دادر خاص کو بھی جانتے تھے، تکلیفوں کو بھی جانتے ہیں، اس لیے جس نے جس کام کے لیے دعا مانگی ہے، اے اللہ وہ دعا اس کے حق میں قبول فرما اور اس میں برکت عطا فرما اور ہم سب کو اپنی خیر سے مالا مال فرما، ہم سب کے لیے وہ تمام دعائیں قبول فرما جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی ہے، اللہم انا نسألک من خیر ما سألت من نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم ونعوذ بک یا رب من شر ما استعاذک روزیوں کے دروازے امت پر کھول دے، حرام کے رزق سے امت کی حفاظت فرما، آمین، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا ربنا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله برحمتك يا ارحم الراحمين، سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.